ویلکم ٹو آور نیو ایپیسوڈ نیو لاگ. تو آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں فرمان بھائی کے چینل پر. اور آج چلتے ہیں موٹو ولاگنگ تھوڑی سی آپ لوگوں کے لیے کرتے ہیں. اور رمضان ہے اور رمضان میں پہلا موٹو ولاگ کرتے ہیں نا. موٹو ولاگ کرتے ہیں اور لائف ٹائم میں یعنی رمضان میں زندگی میں پہلی دفعہ موٹو ولاگنگ آپ لوگوں کے لیے کرتے, تھوڑی سی گپ شپ لگاتے. تو ملتے ہیں موٹو ولاگ پر. تو السلام علیکم. تو ویلکم کرتے ہیں آپ سب کو موٹو ولاگ میں. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ رمضان میں اور لائف ٹائم پہلی دفعہ رمضان میں موٹو ولاگنگ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو یہاں سے سٹارٹ کرتے موٹو ولاگ. اور ابھی کدھر جاتے یار, کوئی جگہ ہے نہیں, لیکن بائی پاس کے اوپر چڑھ کر آپ کے ساتھ گپ شپ بھی لگاتے اور ساتھ میں موٹو ولاگ بھی بناتے آپ لوگوں کے ساتھ, آپ لوگوں کے لیے. تو آج کیونکہ موسم گرم ہو چکا ہے اور گرمیوں کی آمد ہے. دیکھو بارش بھی ہوئی ہے لیکن گرمی بہت ہے. اور دوپہر کا ٹائم ہوا چاہتا ہے. میں نے کہا یار کیونکہ بہت ساری کوکنگ کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بنائی, تو میں نے کہا آج کیوں نہ موٹو ولاگ بھی بنائی جائے آپ لوگوں کے لیے. کیونکہ بہت ٹائم ہو چکا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ موٹو ولاگ شیئر نہیں کیا. تو آپ کو اندازہ ہوتا ہوگا کہ یار وہ کہتے ہیں نا روزوں میں پیاس لگی رہتی ہے تو بندہ صحیح سے بول بھی نہیں سکتا. لیکن آپ لوگوں کے لیے ہم کیا کیا کرتے پھر بھی نہیں مانتے ہو, اور آپ لوگ بس سبسکرائب نہیں کرتے ہو, لائک نہیں کرتے ہو, بس ویڈیو تک نہیں دیکھتے ہو. تو ہم اور کیا کر سکتے. تو یہ خوبصورت بڑھا رہے ہیں اور دن بدن اس کو خوبصورت بنا رہا ہے. تو اس نے 2 گیٹ رکھ لیے ہیں. تو یہ نیچے کرنگ اس کو بولتے ہیں, اور یہ پل ہے, اس کے نیچے پانی بہتا رہتا ہے. یہ چیک کرو, یہ بارش کے بعد پانی ابھی بھی کڑا ہے کیونکہ رات کو ہوئی تھی بارش. رش محدود ہے, لوگ سوئے ہوئے ہیں اور ہم آپ کے لیے موٹو ولاگ بنا رہے ہیں نا. تو یہاں پر یہ سیوک والا کدھر جا رہا ہے یار. یہ چیک کرو, یہ جو لیڈیز یہاں پر بیٹھی رہتی ہے یہ ہے ہر ٹائم مطلب مانگنے والی ہے. تو یہ پورا روڈ ان لوگوں نے کور کیا ہوتا ہے اور یہ بیٹھی رہتی ہے. یہ چیک کرو, یہ بھی بیٹی ہے. تو یہ مانگتی رہتی ہے ہر ٹائم, مانگنے والے ادھر آپ کو ملیں گے. تو یار میرا جو اپنا خیال ہے نا, اس کو آپ لوگ نہ دیا کرے کیونکہ کسی اور غریب کو دیا کرے, لیکن اس کو نہ دیا کرے کیونکہ یہ لوگ عادی ہو چکے ہیں اور یہ ملک کے لیے اور اپنے لیے ناسور بن رہے ہیں. اور مستقبل میں اس کے بچے مانگنے والے بنیں گے, مطلب کام چور ہوگے اور کام کے نہیں ہوگے. تو ہم ابھی اپوزٹ پہ جائیں گے اور بائی پاس کے اوپر چڑھیں گے. تو آپ لوگ ذرا اس کے بارے میں کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ یار یہ ناسور بن رہا ہے ملک کے لیے اپنے لیے, تو کیا میں صحیح بول رہا ہوں. کیونکہ اس کے 2 پاؤں اور 2 ہاتھ سلامت ہوتے لیکن پھر بھی مانگتے رہتے اور فری کا پیسہ مطلب فری کے مزے اڑاتے ہیں اور کام چور ہوتے. اور میں کہتا ہوں اگر آپ اللہ کے نام پہ اگر کوئی بھی پیسے دیتے ہو تو اللہ کے نام پہ مسجد میں دیا کرے یا کوئی حق والے کو دیا کرے. تو یہاں سے ہم جائیں گے بائی پاس کے اوپر. یہ رہا بائی پاس, یس بالکل خالی ہے بائی پاس. اور لوگ جو کام والے لوگ ہیں وہ تو جا رہے بقایا, بالکل خالی ہے.
ورنہ ادھر اتنا رش ہوتا ہے نا، کیا بتاؤں میں آپ کو. کوئی ادھر سے آتا ہے، کوئی ادھر سے آتا ہے، تو گاڑیوں کی قطاریں ہوتی ہے. کیونکہ کئی ویڈیو میں نے آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کی ہے اور اس کی میں نے کئی ویڈیو بنائی ہے. تو یہ اپن کا ہے خوبصورت بائی پاس، اور اس میں جو شہر سائڈ والی شہر آپ اس کے اوپر جاؤ گے بائی پاس کے اوپر، تو شہر بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتا ہے. اور آپ کو سارے گھر ہی نظر آئیں گے، گھر، دکانیں اور لوگ نظر آئیں گے. تو چیک کرو یہ اتنی بڑی بلڈنگز ابھی بائی پاس اس کے اوپر آ چکا ہے اور بلڈنگ نیچے رہ گئے، ورنہ یہ بہت بڑی بلڈنگ تھی جو ابھی سائڈ پہ تھے، لیفٹ سائڈ پہ. تو ہم ابھی سپیڈ تھوڑی سی بڑھا رہا ہے تاکہ یار وہ کہتے ہیں نا نماز کا بھی ٹائم ہوا چاہتا ہے، تاکہ نماز پہ بھی پہنچے. اور ساتھ میں کل کے ولاگ آپ کے ساتھ پھر شیئر کریں گے. اور پھر کیا بنائیں گے، کچھ آج میرا موڈ ہے کہ یار مٹن لیا جائے اور مٹن کڑھائی، گاؤ ٹائپ کڑھائی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں کہ یار میں آج مٹن کڑھائی بنا رہا ہوں. تو چیک کرتے یار کیا ہوتا ہے. لیکن یہ چیک کرو یہ بازار. لیکن آپ ابھی یہ موٹو ولاگ انجوائے کرے اور مزے کے نظارے دیکھے. اوئے ہوئے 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 مست. رائٹ سائڈ پہ دیکھو کتنی زبردست، کتنی خوبصورت یہ گھر نظر آ رہے ہے. یہ سرکاری کالج ہے، لیفٹ سائڈ پہ یہ سرکاری کالج ہے، گورنمنٹ کا کالج ہے. رائٹ سائڈ پہ ایک پرائیویٹ گھر ہے، دکانیں بھی ہے لیکن گھر زیادہ ہے. تو یہ ہے جمعہ بازار والی سائڈ، جو کہ اب بھی بالکل خالی ہے کیونکہ آج جمعہ ہے نہیں، تو اسی وجہ سے آپ کو خالی نظر آ رہا ہے. یہ چکر ہے. یہ اوپر بورڈ بھی لگا ہوا ہے کہ یار آپ کدھر جا رہے ہو، صحیح راستے پہ جا رہے ہو یا غلط راستے پہ جا رہے ہو. تو یہ آپ کو بتاتا رہتا ہے نا. دیکھو اگر آپ کے پاس میپ نہیں ہے تو آپ یہ بورڈ کی مدد سے سیدھا جا سکتے ہو، راستہ آپ سے بھٹکے گا نہیں. یہ بائک والا پتہ نہیں کیوں کھڑا تھا، میرے خیال میں اس سے پیٹرول ختم ہو گیا ہوگا. لیکن ہمارے پاس خود پیٹرول نہیں ہے تو ہم اس کی کچھ مدد نہیں کر سکتے. اور یہ یہاں پر پیٹرول نزدیک سے لا سکتا ہے، لیکن ہم آگے اگر اس کو لے کے جائیں گے تو کہتے ہیں نا نہیں لا سکتے. اس کے لیے یہ اپن کی آرمی جا رہی ہے، یہ ہے اپن کی آرمی. تو تھوڑی سی ہم سپیڈ اور بڑھاتے ہیں اور اس کے پیچھے اس کو پکڑنے کی کوشش کرتے. یہ چیک کرو یہ اتنے گر کے دیکھ رہا ہے کہ یار ویڈیو بنا رہا ہے. تو یہ ہے اگر پاکستان سلامت ہے تو صرف اور صرف یہ میرے رب کی وجہ سے، پہلی نمبر پہ رب کی وجہ سے، اور دوسرے نمبر پر یہ آرمی کی وجہ سے بچا ہے. ورنہ پاکستان کا یہ باہر جو دوسرے ملک ہے بہت ہی برا حشر کرتے، اور نہ آپ لوگ آسانی سے نماز پڑھ سکتے ہوتے اور نہ آپ کچھ اور کام کر سکتے اس کے بغیر. مطلب کسی اور کی حکمرانی ہوتی ہے آپ کے اوپر. ابھی تو آپ اللہ پاک کا شکر، جتنا بھی شکر ادا کرے وہ کم ہے، کیونکہ اپن کی پاکستان بچت ہے. اپن کا جو پاکستان ہے وہ سیف ہے اللہ پاک کی مدد سے. اور دوسرے نمبر پر آرمی اور جتنے بھی مطلب ایجنسیاں ہے، آپ کی پولیس ہے، آپ کی گورنمنٹ ہے، آپ کی FC ہے، تو اسی کی وجہ سے رہ چکا ہے اور اسی کی وجہ سے کڑا ہے. ورنہ پاکستان کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا ہے، کیونکہ اسلامی ملک ہے اور اسلام کسی کو پسند نہیں آتی ہے نا، یورپ والوں کو. تو اسی وجہ سے، اور یہ اسلام کے نام پہ بنا ہے، اور اسلام کے نام پہ بنا ہو
اور یورپ والے انگریز پسند کر رہے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ انگریز تو کیا، ابھی پٹھان بھی پسند نہیں کرتے، وہ افغانی ہو، میں بولنا نہیں چاہتا تھا لیکن چیک کرو افغانستان کے لوگ پاکستان کے پیچھے کیا کیا باتیں کرتے ہیں۔ تو یار اسلام کے نام پہ جو بھی چیز بنتی ہے نا وہ لوگ پسند نہیں کرتے، ہم تو شکر الحمدللہ پسند کرتے ہیں، اور ہمیں فخر ہے کہ ہم اسلام کے دائرے میں ہیں اور مسلمان ہیں۔ تو بس اگر کچھ غلطی ہوئی ہو تو معاف کرنا، اور کسی کو اگر ہماری باتیں بری لگی ہو تو معاف کرنا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے، لیکن آپ لوگوں نے سبسکرائب، لائک، شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور کیونکہ ابھی ہم بازار میں پھر سے انٹری کرنے والے ہیں، اور سامان لیں گے ابھی کل کے افطاری کے لیے، اور آج کے افطاری کے لیے بھی لیں گے، اور کل انشاءاللہ آپ کو ویڈیو مٹن کوشش کریں گے مٹن کڑھائی کی بنا کر دے دے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، لیکن سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ تو اللہ حافظ، بائی بائی، سی یو۔ اور میں اتنا بول چکا ہوں نا کہ میری وہ ٹانگ بند ہو چکی ہے، زبان بند ہو چکی ہے، اور ابھی